جناب ملک الطاف ٹیوانا ملک الطاف ٹیوانا
استاد بشیر دے گان تے خوش ہو کے سرے گانے دے نال تے خوش ہو کے 50 روپے انعام کر دین علی جناب کا بہت علی جناب کا تمہارے ساتھ بہت شکریہ سارے علاقے دا شکریہ جناب اے موٹر کوکا میرا جاس جی معشوق اپنے عاشق نو آکھے کہ میں بڑی ریشا نال بنوایا میں گھر جواب سہیلیاں نو کی دساں میرے کو گل دسا کوکا میرا ڈھا چھڈی ہاں نواں بنوا کے پایا کوکا میرا ڈھا چھڈی علی جا توجہ Thank you.
بہت بہت شکریہ
ملغلان خان چھینا صاحب افتر ویچات انجا افتقان فرمشی دل کر کر سوچا Thank you.